बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बड़ों को ढेर सारा सलाम, बच्चों को बहुत बहुत सारा प्यार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, अपनी ज़बान में रखे, हर बुरी घड़ी से बचाए। आप सबकी दिल ख्वाहिश और आपकी जायज़ हाजात अल्लाह पाक सबकी पूरी करे। जो इस वक्त परेशान हाल है, जो इस वक्त जो है जॉब लेस है, या घर में जो है रिस्क की तंगी है, रिश्ते की परेशानी है, या मियाँ बीवी में जो है लड़ाई झगड़े, जो भी परेशानियाँ अल्लाह पाक हम सब की दूर करे। तो आज जो है ना, मैंने सुबह से ही अपना व्लॉग बनाना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि आज मेरा टॉपिक है बच्चों की तरबियत। और ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, इस पे जो है हम बात बहुत कम करते हैं, लेकिन हमें करनी चाहिए। तो बस मैं आज बच्चों के स्कूल भी जो है जाऊंगी, और साथ साथ जो है आपको बच्चों की रूटीन भी दिखाऊंगी, और आपसे बातचीत भी करती रहूँगी। तो चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देगा, लाइक कर देगा, शेयर कर देगा, और मेरे ब्लॉग को एंड तक देखिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी जो है आप लोग को इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। बच्चों की तरबियत जो है ना, सबसे अहम चीज़ है माँ बाप के लिए। और बच्चों की जो है ना तरबियत जो है ना, वो बचपन से ही शुरू हो जाती है। जब बच्चा दुनिया में आता है ना, तब से ही जो है ना हम सोच रहे होते हैं कि अभी तो ये जो है बड़ा होगा तो हम इसको सिखाएंगे, लेकिन जब वो छोटा होता है ना, तब से ही जो है ना हम उसके सामने जो भी कर रहे होते हैं, जो वो सुन रहा होता है, वो सब चीज़ें जो है ना उसके माइंड के अंदर जो है ना पूरी मूवी जो है तैयार हो रही होती है। जैसा माँ बाप करते हैं, जैसा उसके घर का माहौल होता है, उसी तरीके से वो बढ़ता चला जाता है। तो तभी कहते हैं कि आप बच्चों के सामने जो है ना कोई ऐसी हरकत ना करें जो बच्चा कैच करे, और माँ बाप की उसी हरकत को जो है ना अडॉप्ट करें, क्योंकि माँ बाप जो होते हैं ना बच्चों के लिए आइडियल होते हैं। जैसा माँ बाप करते हैं वैसे ही बच्चे की जो है समझते हैं कि माँ बाप जो कर रहे हैं ना वो बिल्कुल सही है। और वाकई ऐसा ही है। मैं अगर अपनी बात करूँ तो बचपन से अब तक मैं अपनी अम्मा अब्बा को जो है अपना आइडियल मानती हूँ, और उन्हीं को फॉलो करती हूँ। जैसे बहुत लोग नहीं जानते कि हमें अपने बच्चों की तरबियत किस तरीके से करनी चाहिए, ऐसे ही मैं भी नहीं जानती। जब मेरी बेटी हुई ना, तो मुझे नहीं पता था कि किस तरीके से जो है ना तरबियत का प्रोसेस कब से शुरू होता है, कब हमें बच्चों को सिखाना चाहिए, उनके सामने किस तरीके से हमें रिएक्ट करना चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं आइडिया था। तो मैं मेरी बेटी शरारती करती थी, या जब उसका स्कूल जाने का जब टाइम आया, वो स्कूल नहीं जाती थी, तंग करती थी, तो मैं उसकी पिटाई लगाती थी। और यकीन करें, बाहर ममालिक में ना जब बच्चे दुनिया में नहीं आता, तब से जो है ना अम्मा अब्बा जो है ना वो उनका लर्निंग प्रोसेस जो है ना शुरू हो जाता है। वो जो है बुक्स पढ़ते हैं, और बहुत सारी चीज़ें वो जो है देखते हैं, सीखते हैं। और हमारे यहाँ ना ये चीज़ नहीं है, हमें सीखना चाहिए। बच्चों की तरबियत अगर हमें नहीं करनी आती ना, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब आप पहली दफ़ा पेरेंट्स बनते हैं ना, तो आपको इतना इल्म नहीं होता। तो हमें जो है ना सीखना चाहिए इस बारे में, हमें जो है बातचीत करनी चाहिए, लेकिन हम इसको इतना ज़्यादा अहम नहीं समझते। लेकिन ये सबसे ज़्यादा जो है ना अहम जो है यही चीज़ है कि जब हम एक बच्चे को जो है ना पाल रहे होते हैं, उसकी तरबियत कर रहे होते हैं, तो यकीन करें सब चीज़ें जो है ना हम पर डिपेंड करती हैं। अगर वो एक अच्छा इंसान बनेगा ना, तो माँ बाप की ही तारीफ़ होगी, और अल्लाह ताला के आगे हमने ही सुरखरू होना है। और अगर एक बच्चा हम अपने माशरे को इस तरीके का दे देंगे जो चोर है, या वो किसी गलत कामों में मुलव्वस है, तो यकीन करें कि दुनिया जो है ना माँ बाप को ही तू करती है, और तो यही रोज़े महशर जो है ना माँ बाप ही पकड़े जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा जो है ना माँ बाप का किरदार होता है, माँ और बाप दोनों। लेकिन माँ का सबसे ज़्यादा इसलिए होता है कि बाप जो होता है ना वो कमाने जाता है, तो वो इतना ज़्यादा अपने बच्चों के साथ जो है टाइम स्पेंड नहीं कर पाता। तो इसलिए माँ को चाहिए कि बच्चों की हर बुरी आदत को जो है ना नोट करें। लेकिन नोट करने का मतलब ये नहीं होता कि मैंने अपनी आंखों के सामने ऐसा भी देखा है कि और मैंने ऐसा भी देखा है जो माँ बाप बच्चों पे बहुत ज़्यादा नज़र रखते हैं ना, जैसे उनका मुंह चेक कर रहे हैं कि उन्होंने कुछ खाया तो नहीं गलत, उनके पॉकेट से चेक कर रहे हैं कि पॉकेट्स में ऐसा तो नहीं कि उन्होंने पैसे छुपाए हुए, या उन्होंने चोरी करी हो, कहीं से पैसे लिए हों। जब हम बच्चे पे भरोसा नहीं करते ना, तो फिर बच्चे फिर गलत कामों में जाते हैं, और वो उनको यकीन हो जाता है कि हमारे माँ बाप हमें ट्रस्ट नहीं करते। तो आप अपने बच्चों को जो है ना बताएं, उनको एहसास दिलाएं कि हम आप पे ट्रस्ट करते हैं। हमें जो है पता है कि मैं अपने बच्चों को ना, अब जो मैंने सीखा है ना, तो मैं अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस देने की कोशिश करती हूँ। किस तरीके से कि मैं अपने बच्चों की, मेरे बच्चे मुझे कुछ दिखाते हैं ना, मम्मा ये कर रहे हैं, हालांकि नंबर्स उनके कहीं कम भी आते हैं, कहीं ज़्यादा भी होते हैं, लेकिन मैं उनसे कहती हूँ कि नहीं, बहुत अच्छा कह रहा है, जो भी तुमने कह रहा है ना बहुत अच्छा कह रहा है, तुम बहुत अच्छा पढ़ते हो। मैं बहुत जो है अब अपने बच्चों को जो है ना हर बात में जो है ना उनको अप्रिशिएट करती हूँ। बच्चों को अप्रिशिएट किया करें, बच्चों की तारीफ़ किया करें। जिस बच्चे की तारीफ़ होती है ना, वो बच्चा आगे जाता है। बच्चों पे जो है ना बच्चों को बताया करें कि हम आप पे जो है ना बहुत ट्रस्ट करते हैं, तो यकीन करें आपका ट्रस्ट बच्चा कभी नहीं तोड़ेगा।
بچوں کو نا اپنی انسلٹ بہت زیادہ فیل ہوتی ہے. میں اپنی بیٹی کی نا ایسا ہوتا تھا مجھے بہت تنگ کرتی تھی وہ, اس کو نظر بھی بہت زیادہ رکھتی تھی, تو مجھے اس وقت اتنا پتہ نہیں تھا. وہ بہت زیادہ مجھے تنگ کرتی تھی, میں اس کی پٹائی لگاتی تھی. تو پھر مجھے نا بعد میں نے جب اس کو پڑھا اور میں نے سیکھا کہ میں بچوں کی تربیت کس طریقے سے اپنی کر سکتی ہوں, کیونکہ مجھے اس بات کا جو ہے نا احساس ہو گیا تھا کہ میں غلط کرتی ہوں. میں اگر اس کو مارتی ہوں تو میں غلط کرتی ہوں. اور ماں باپ جب اپنے بچے کی پٹائی لگاتے ہیں نا تو خود رو رہے ہوتے ہیں اس وقت. تو خیر جب میں نے سیکھنا شروع کرا, جیسے قاسم علی شاہ ہیں یا ڈاکٹر جاوید اقبال ہیں, آپ جو ہے ایسے لوگوں کو سنا کریں تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو, آپ کی بچوں کی آپ تربیت اچھی کر سکیں. وہ بہت سارے ٹاپکس پہ بات کرتے ہیں, تو ایسے لوگوں کو سنیں, ان کا تجربہ, ان کی جو ہے تعلیم و تربیت, ان کی ہر چیز جو ہے ہمیں سکھاتی ہے. اور ہم جو ہے نا خود ہم اپنی ابھی جو ہے لرننگ پروسیس سے گزر رہے ہوتے ہیں. ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم اپنے بچوں کو ڈیل کس طریقے سے کریں, ایک بچے کو کس طریقے سے ڈیل کیا جاتا ہے. یقین کریں جب میں چھوٹی تھی نا, مجھے آج تک یاد ہے میرے اماں ابا نے مجھے کبھی نہیں مارا. میرے لائف میں نا میرے ماں باپ سے لے کر ایسا کوئی ٹراما نہیں ہے, بس ایک ہے جو میں آج آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں. بچوں کے سامنے نہ کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کریں, نہ بچے کو آپ اونچی آواز میں ڈانٹیں, اور نہ ہی جو ہے ماں باپ جب آپس میں بات کر رہے ہوں نا تو وہ بہت دھیمے لہجے میں بات کریں یا بالکل سائڈ پہ کے بات کریں جہاں بچہ موجود نہ ہو. پتہ ہے میرے ساتھ ایسا ہوا کہ بچپن میں نا جب میرے اماں ابا جب وہ بات کرتے تھے نا, مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ لڑ رہے ہیں, اور وہ ان کے جب وہ شاؤٹ کرتے تھے نا تو وہی ٹراما جو ہے نا آج تک جو ہے, میں بڑی ہو گئی, میری شادی ہو گئی, لیکن وہ میرے ذہن سے نہیں نکلتا. جب میرے ہسبینڈ جو ہے نا شاؤٹ کرتے ہیں تو میں چپ ہو جاتی ہوں ایک دم. میری ہمت نہیں ہوتی کہ میں آگے کچھ بولوں, اور میں ان سے یہی کہتی ہوں کہ چپ ہو جاؤ, مطلب ہماری آواز جو ہے نا کوئی دوسرا نہ سنے. اور مجھے پتہ نہیں کیوں اتنا زیادہ خوف ہوتا ہے اس بات کو لے کر. تو یہ ایک بچوں کے ساتھ نا آپ بچوں کے سامنے لڑیں گے, جھگڑیں گے یا کوئی ایسی بات کریں گے نا, تو یہ شروع سے جو ہے نا بچپن سے لے کر آپ بچوں کی نا بڑے بھی ہو جائیں گے نا, تب زندگی جو ہے نا وہ بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے. ایک ٹراما ہوتا ہے, اور یہ ٹراما جو ہوتا ہے نا وہ کچھ بچے بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ لے لیتے ہیں. تو اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ جب ہمارے بچے ابھی چھوٹے ہیں, ہم ان کو پڑھا رہے لکھا رہے ہیں, کیونکہ بچوں کے اوپر نا برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے, تعلیم کا بھی, ہر چیز کا. اور ابھی ان کا سیکھنے کا پروسیس ہوتا ہے, ماں باپ ان کو ہر بات پہ روک رہے ہوتے ہیں, ٹوک رہے ہوتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں ماں باپ کہ ہم بہت زیادہ اچھا کر رہے ہیں, یا ہمارے بچے جو ہے نا اس سے زیادہ اچھا کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ اچھا پڑھ سکتے ہیں. لیکن کبھی آپ بچوں کی جگہ آ کے دیکھیں تو پتہ چلے کہ وہ ان کا کتنا ٹف روٹین ہوتا ہے, وہ کتنا ٹف ٹائم اپنا گزار رہے ہیں. تو اس لیے بچوں کو نا تھوڑا سا پیمپر بھی کیا کریں, ان کا خیال رکھا کریں. ہاں کچھ ماں باپ یہ کہتے ہیں کہ بچوں کو زیادہ لاڈ مت کیا کرنا چاہیے, بچے بگڑ جاتے ہیں. لیکن بچوں کو نا بچوں کی جو چھوٹی چھوٹی خواہش ہوتی ہے نا ان کو نہیں دبانا چاہیے. اچھا میرے بچے مجھ سے کوئی ضد کرتے ہیں تو میں اپنے بچوں کو یہ کہتی ہوں, یہ مجھے یاد کر کے دکھاؤ پھر میں تمہیں یہ منگوا کے دوں گی, یا مجھے یہ ایک کام کر کے دکھاؤ تو میں تمہیں یہ جو ہے گفٹ کروں گی, یا مجھے کلمہ یاد کر دو. یا اس طریقے سے جیسے آپ بچوں کو نا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نا مطلب آپ سکھا سکتے ہیں ان کو, پھر آپ گفٹ دیں گے نا تو بچوں کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. پہلے میں نا ایسا ہوتا تھا کہ میں صفائی پسند بہت زیادہ, مطلب ابھی بھی صفائی پسند بہت زیادہ ہوں. تو میں اپنے بچوں کی نا اس بات پہ پٹائی لگا دیتی تھی. مجھے بہت غصہ آتا تھا کہ بچے گندگی کرتے تھے. تو میری اماں جب میرے گھر پہ آئی نا تو میری اماں نے مجھے ڈانٹا, اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم ابھی سے اپنے بچوں کا نا بچپن ختم کر دو گی, یہ بڑے ہوں گے نا تو اپنے بچپن کو یاد کریں گے. تو اس لیے جو ہے نا بچے جتنی بھی شرارتیں کر رہے ہوں, گھر پھیلا رہے ہیں, بچے ہیں نا, اگر بچے نہیں کریں گے تو کون کرے گا, اور یہ بڑے ہو جائیں گے نا پھر ان کا بچپن یاد کرو گے تم. تو اس لیے بچوں کو مت ڈانٹا کرو, ان کو روکا ٹوکا مت کرا کرو. تو یقین کریں کہ وہ میری اماں کی بات میرے ایسے دل پہ لگی نا کہ میرے اب بچے جو ہے نا اتنی شرارتی کرتے ہیں, گھر بھی گندا کرتے ہیں. مجھے بہت کام کرنا پڑتا ہے کیونکہ میری عادت نہیں ہے کہ گھر گندا ہو اور میں آرام سے بیٹھی ہوں. تو لیکن میں جب یہ کر رہا ہوتا ہے نا تو میں ان کو کرنے دیتی ہوں, میں ان کو بالکل منع نہیں کرتی. تو بچوں کو نا بالکل کسی بات پہ نہیں ڈانٹا کریں. بچہ جو ہوتا ہے نا فرشتہ ہوتا ہے, بہت معصوم ہوتا ہے, اور ہم اپنے بچوں کا نا بچپن خراب کر دیتے ہیں انہیں چکروں میں کہ ہمیں صفائیاں کرنی ہیں یا بچہ ہماری بات نہیں سن رہا. ہم بچوں کو نا بڑوں کی طرح ڈیل کرتے ہیں. ہمیں چاہیے جب ہم بچوں سے بات چیت کریں نا تو انہیں کی ایج کے ہو جائیں, اور ان کو ایسا لگے نا کہ ہم سے کوئی جو ہے ہماری ماں بات کر رہی ہے, ہمارا باپ بات کر رہا ہے. وہ جب آپ ایسے ہی جو ہے ان کے فرینڈس بن کر بات کریں گے نا تو آپ بچوں کا نا ٹرسٹ جیت سکتے ہیں. آپ کو بچے ہر بات آپ سے شیئر کر سکتے ہیں. پہلے میں بہت زیادہ سخت تھی, لیکن اب میری بیٹی مجھ سے ہر بات شیئر کرتی ہے. وہ
کیونکہ میں نے اپنے اندر بہت ساری چیزیں جو ہے چینج کری ہیں۔ بچوں کے ساتھ ساتھ نا ماں باپ بھی نا جو ہے وہ سیکھتے ہی رہتے ہیں، اور سیکھنے کا کبھی پروسیس رکتا نہیں۔ تو اپنے بچوں کو نا اپنے سائے میں، محبت کے سائے میں، ٹرسٹ کے سائے میں جو ہے بڑا کریں۔ یہ بہت معصوم جو ہے پودے، جب یہ تناور درخت بن جائیں گے نا تو دوسروں کو چھاؤں دیں گے۔ تو اس طریقے سے اپنے بچوں کو جو ہے پالیں پوسیں، تاکہ یہ دوسروں کے لیے جو ہے نا اچھائی کا باعث بنے، دوسروں کے لیے نیکیوں کا باعث بنے، دوسروں کے لیے جو ہے نا ان کا دل نرم ہو۔ بچوں کو اس طریقے سے جو ہے نا ہر بات بتایا کریں، سکھایا کریں۔ تو چلیں اب ہم نے بلاگ کا اینڈ کرتی ہوں، اور میں امید کرتی ہوں کہ شاید میں نے آپ لوگ کو کچھ سکھایا ہو، اور جب کوئی بھی بات سنا کریں نا تو اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرا کریں، کوئی اچھی بات کو نا فوراً اپنا لیا کریں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، میں تو یاد رکھیے گا، پھر آؤں گے بلاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔